लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 के बाद से LDA, MDA के बाद मास्टर प्लान और आखिर में कब्रिस्तानों को भी सिंध हुकूमत ने जहां गोद ले लिया था, वहीं अब सिंध हुकूमत ने कब्रिस्तानों के बाद कराची का कचरा भी फ़रोख्त करने का फ़ैसला कर लिया है, इसलिए कि कराची का कूड़ा करकट सोना साबित हुआ। जी हाँ, ये सोना बन चुका है। और हम आपको बताते हैं कि कचरा तो फ़रोख्त किया जाएगा, लेकिन अवामी खिदमत के इदारों का कराची से वजूद मुकम्मल तौर पर ख़त्म होता दिखाई दे रहा है। इसकी भी हम तफसील देंगे। ताहम हम आपको बताएं कि सिंध हुकूमत यानी काबीना का इजलास 4 नवंबर 2021 को तलब किया गया है, जिसमें 13 एजेंडे शामिल हैं, जिसमें 6 नंबर पर जो एजेंडा है वो सिंध वेस्ट एनर्जी पॉलिसी दर्ज है। आप देख रहे होंगे ये यकीनन एक अच्छा मंसूबा है, लेकिन क्या ये हकीकत का रूप धार सकेगा, ये एक सवाल है। क्योंकि 1995 में उस वक्त के एडमिनिस्ट्रेटर कैप्टन फ़हीमुज़्ज़मा बल्दिया उस्मा कराची ने भी KMC सॉलिड वेस्ट प्रोग्राम के तहत कामों का आगाज़ किया था और साबित किया था कि कैप्टन फ़हीमुज़्ज़मा की सोच कराची और मुल्क के लिए आज के दौर की यानी 2021 के दौर की ज़रूरियात को देखते हुए थी, और वो अहल लोग थे। और उस वक्त कचरा ट्रेन चलाई जो कि कराची से कूड़ा करकट धाबे जी के मुकाम पर पहुंचाती, जहां कचरे को अलग अलग करके बिजली के साथ साथ दूसरी अशिया के लिए भी कारआमद बनाया जाता, जिससे रेवेन्यू में इजाफा होता। कोई बात नहीं। उस वक्त KMC के डायरेक्टर खालिद जावेद के साथ साथ राहत अली खान चीफ इंजीनियर मैकेनिकल भी मामलात को देख रहे थे, और यकीनन ये भी अहल लोग थे। ताहम अगर ये मंसूबा उस वक्त मुकम्मल हो जाता तो यकीनी तौर पर धाबेजी, घारो, ठट्टा और दीगर अतराफ के लोगों के साथ साथ कराची, हैदराबाद और दीगर करीबी अजला के लोगों को भी बेहतरीन रोज़गार के मौके फराहम हो जाते। लेकिन वो सियासत की नज़र हो गया, और फिर 1995 से 2014 तक खामोशी रही। मुस्तकबिल की प्लानिंग करने वाला कोई अहल सामने नहीं आ रहा था। फिर अचानक लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 आया, और फिर बल्दियाती इदारों का वजूद ख़त्म होने का आगाज़ हुआ, और वहीं से इदारे सियासी बुनियादों पर तकसीम होते रहे और अवामी खिदमत के इदारे पैदागिरी के महकमों में तब्दील हो गए। कोई बात नहीं। 2014 में सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की बांसुरी सुनने को मिली। खूब बांसुरी थी भाई। पहले MD रोशन अली शेख, जो कि एक सीनियर ऑफिसर हैं और आज भी हैं, पहले MD सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तैनात किए गए, और बज़ाहिर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड भी सियासी बुनियादों पर नज़र आ रहा था और उसकी कोई प्लानिंग नहीं थी। और आगाज़ में ही क्लिफ्टन में 2 बंगले D43 और D47 यानी 43 और 47 किराए पे लिए गए और ऑफिस बनाए गए, यानी होमवर्क नहीं था। मनपसंद अफराद को उस वक्त भी नवाजा गया, और पहली किस्त 80 मिलियन की आई थी, जिसमें बंगलों का किराया, गाड़ियों की ख़रीद और दीगर पर खर्च हो गए। फिर अचानक चाइना कंपनी आ गई, और इसने 2016 में मुआहदे के बाद 2017 जनवरी में अपनी मशीनरियाँ कराची पहुँचाईं। रात 2 बजे कराची पोर्ट से उस वक्त के वज़ीर बल्दिया जाम खान शोरो खुद चलाकर मशीनरियों को बाहर लाए। शाबाश। चेयरमैन बल्दिया जनूबी मलिक फयाज, जो कि उस वक्त चेयरमैन थे, उनके साथ साथ सजन यूनियन के सदर जुल्फ़िकार शाह, फाइनेंस सेक्रेटरी राजा आसिम शहजाद भी वहाँ मौके पर मौजूद थे। ताहम चाइनीज़ कंपनी ने अपने डस्टबिन भी कराची मंगवाए, और डस्टबिन भी बड़े खूबसूरत दिखाए थे। शाबाश कि वो घरों के करीब रखे जाएंगे। ताहम डस्टबिन भी आ गए, और KMC वर्कशॉप में इनको जगह फराहम कर दी, और फिर बल्दिया जनूबी की मशीनरियाँ स्क्रैप होने लगीं। यहाँ से तबाही का आगाज़ हुआ, यहाँ तक कि बल्दिया जनूबी ने अपनी मशीनरियाँ, इस्फाल्ट प्लांट और दीगर अशिया नीलाम करके जान छोड़ाई, और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड चाइनीज़ कंपनी को मज़ीद जगह फराहम कर दी। जबकि सारे प्रोग्राम में यूनियन को लाताल्लुक़ रखा जाता रहा, जिसको अपने मुलाजमीन और मशीनरियों की फ़िक्र थी, और इसने भी खूब कव्वालियों का आगाज़ किया। धुआंधार कव्वाली करते दिखाई देते थे, लेकिन इनकी सुनवाई नहीं हुई, और मशीनरियाँ जिसका खदशा था वो आज तबाह कर दी गईं, और यूनियन ने एक दिन की हड़ताल की, और पूरे शहर में कूड़े करकट के अंबार लग गए, धुआं ही धुआं। और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें कनीस फातिमा के साथ साथ जुल्फ़िकार शाह और दीगर रहनुमाओं ने जहां अहम इंकशाफात किए थे, वहीं पर अपनी मशीनरियों
کے ساتھ ساتھ ملازمین کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا تھا، لیکن بے سود یونین نے سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ میں آنے والے دوسرے ایم ڈی اے ڈی سجنانی کو چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا تھا تاکہ ملازمین اور مشینریوں کو تحفظ حاصل ہو سکے۔ آج 6 سال بعد بھی منظور نہیں ہو سکی چارٹر آف ڈیمانڈ۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ محنت کشوں کے جائز حقوق اور مراعات کے لیے سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ آج بھی تیار نہیں ہے، لیکن پیدا گیری میں آگے ہے، کوئی بات نہیں۔ بورڈ چلتا رہا، اسی دوران مظاہروں کا سلسلہ بھی تیز ہوتا چلا گیا۔ پاکستان کے ممتاز رہنما نبیل قبول بھی ملازمین کے حق میں چراغاں دکھائی دیے اور تاہم سندھ پریس کلب کے سامنے سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے خلاف زبردست احتجاجی مظاہرے میں شرکت کی۔ تاہم سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کام کرتا رہا اور چن کر ڈپوٹیشن پر افسران یہاں آتے رہے اور مالی فوائد اس طرح اٹھائے کہ آج ان کے اثاثے قابل قدر ہو چکے ہیں۔ شاباش! جبکہ چائنیز کمپنی بھی آ گئی، کام کر رہی ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ کام نیچے پاکستانی ٹھیکیداروں کو دے دیا گیا۔ شاباش! یعنی چہرہ چائنیز اور کام وہی پاکستانیوں کا۔ تاہم چائنیز کمپنی پاکستان میں ضرور کام کر رہی ہے، لیکن ٹھیکیدار اور عملہ سب پاکستانی ہیں پہلے کی طرح۔ روپیہ جہاں 20 لگ رہا تھا اب 100 سے 150 لگ رہا ہے، کوئی بات نہیں۔ یہ کون سی منطق ہے آج تک کسی کو نہیں معلوم، لیکن اس وقت جو خواب دکھائے گئے تھے کہ گھر گھر سے کچرا اٹھایا جائے گا، اعلیٰ قسم کے گاربیج ٹرانسفر اسٹیشن ہوں گے، کوڑے سے بجلی پیدا ہوگی، سب ایک خواب تھے۔ تاہم بہت زیادہ قوالی ہونے پر، خصوصاً ہماری طرف سے جو قوالی ہوئی، تو سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ نے 2016 سے 2020 تک، جو کہ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کراچی کی حیثیت سے کام کر رہا تھا، نام سندھ تھا لیکن کراچی سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ تھا، اب حیدرآباد لاڑکانہ کی طرف بھی فرنچائز کیا گیا تاکہ قوالی میں کچھ کمی آ سکے۔ تاہم 2021 میں گھر گھر سے کوڑا کرکٹ اٹھانے کا خیال آیا، کوئی بات نہیں۔ 6 سال بعد، اور وہ بھی سندھ کابینہ نے 4 نومبر 2021 کے اجلاس میں انرجی پالیسی لانے کا سوچا۔ یہ بھی اچھی خبر ہے، لانا چاہیے، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ بھی 2015 میں کوڑے سے بجلی بنانے کے لیے کاموں کا آغاز ہوا تھا۔ جی ہاں، ٹینڈر شائع کروایا گیا تھا۔ آپ اسکرین پر ٹینڈر دیکھ رہے ہیں، یہ ٹینڈر ہے جو 2015 میں شائع کیا گیا تھا۔ پھر اس میں جرمنی، چائنا، ایران سمیت 2 پاکستانی کمپنیوں نے بھی شرکت کی تھی، اور اس میں آخری لوسٹ جو ٹینڈر کی بٹ آئی تھی وہ 1 ارب 8 سے 10 کروڑ روپے کی تھی، جو یقیناً قابل قبول ہونی چاہیے تھی، لیکن وہ کام بھی ہوا ہو گیا، کام رک گیا۔ اس میں بھی روشن علی شیخ ایم ڈی نے بہت کوشش کی تھی کہ اس وقت کے ڈائریکٹر اے ڈی سجنانی، شفیق الرحمان سابق ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرقی، سہیل احمد ایکسین، جبار شیخ جو کہ آج کل سی ایم او ضلع کونسل ہیں، اور سلمان حیدر بلدیہ کورنگی کے، اور دیگر نے اس پر کام کیا تھا، اور دھابے جی میں جا کر ڈمپنگ گراؤنڈ اور بجلی پیدا کرنے کے منصوبے کو بھی حتمی شکل دینے کے لیے ٹرم اینڈ کنڈیشن بھی طے کی تھی، جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ وہ ٹرم اینڈ کنڈیشن اور وہ معاہدے بھی ہوا ہو گئے، یعنی کوئی پالیسی ہوم ورک نہیں تھا، بس کام چلاؤ سیاسی بنیادوں پر، اور کام رک گیا۔ تاہم آج خیال آیا ہے کہ دوبارہ اس پروجیکٹ کو شروع کرتے ہیں، اور کابینہ 4 نومبر 2021 کے اجلاس میں یقینی طور پر پالیسی کی منظوری شاید دے دے، لیکن 1995 میں ڈالر 30 روپے 70 پیسے کا تھا، آج 175 روپے کا، اللہ رحم کرے۔ اس وقت بن گیا ہوتا تو آج مزید بہتری کے پروگرام پر کام ہو رہا ہوتا، لیکن اب کام شروع ہوگا، 2 سالوں میں بجلی بھی پیدا ہوگی، بہتری آئے گی، لیکن کراچی کے کوڑا جو کہ سونا بن چکا ہے، اور یہ بھی سندھ حکومت لے گئی اور تمغہ سجائے گی کہ ہم بجلی پیدا کر کے ایک اور کارنامہ انجام دے رہے ہیں، لیکن ظلم یہ ہے کہ کراچی والوں کو کچرا بھی اپنا پیسے میں دینا پڑے گا، اور ان کو 100 200 300 روپے وصول کیا جائے گا، لیکن کیا سب کچھ کرنے کے باوجود کراچی والوں کو بجلی 4 روپے یونٹ دے گی؟ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ عوامی خدمت کے اداروں کا وجود ختم ہونے کو ہے، یہی لگتا ہے، اور کوئی بھی ادارہ ایسا نظر نہیں آ رہا جو کہ فری میں سہولت دے رہا ہو۔ کوڑا کرکٹ بھی گیا، قبرستان بھی گئے، یہ کراچی کا کوڑا سونا بن گیا ہے، جی ہاں سونا بن گیا ہے، لیکن دیکھیں کہ سونا کیسا کام دکھا رہا ہے۔ اس سے کراچی کو نہیں، سندھ کی دھرتی کو بھی اور پاکستان کے دیگر صوبوں کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے، اور ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہم سب ایک ہیں، سب ہلالی پرچم کے نیچے۔ لیکن کراچی والوں کا کیا قصور ہے؟ کتنا میٹھا گنا ہے، چوستے جاؤ، آخر میں اس کا کچرا بھی بھوسے کے طور پہ فروخت ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی چیخوں کی آواز نہیں آتی۔ یہ
ہے کراچی، جو کہ کما کے دیتا ہے لیکن اس کو بدلے میں کچھ نہیں ملتا۔ ہم اگلی قسم میں آپ کو بتائیں گے کہ اصل میں معاملہ ہے کیا، کراچی والوں کو کیا ملنا چاہیے اور کیسے ملنا چاہیے اور کون دیتا ہے۔ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کہلاتے ہیں لیکن باقی کیا کرتے ہیں، جو اسلامی نہیں لگاتے وہ بھی ہم بتائیں گے، لیکن کراچی کا کچرا سونا ہو گیا اور یہ بھی فروخت ہوگا اور بجلی کے نام پر پھر بل آئیں گے، لیکن آپ سے کوڑا لینے کے لیے بھی پیسے لیے جائیں گے۔ عزیز عارف KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ KBS بلدیاتی نیوز۔